पुख्तायत और बर्बरियत की एक नई दास्तान लिखी जा रही है। एज ऑफ नाउ more than 1,000 of our PTI workers, उनको सर अरेस्ट कर लिया गया है। 80 साल के जो बुजुर्ग से लेकर 16 साल के नौजवान सारों को रात की तारीकी के अंदर चादर चार दीवारी को पामाल करते हुए उनके घरों के अंदर पुलिस एंटर हुई है और उनको अरेस्ट कर लिया गया है। इस हाउस के जो हमारे एमपीएस हैं, आपके मुअज़्ज़ज़ एमपीएस हैं, मैं अब किसी एक का नाम लूं तो फिर ये मतलब बेइंतहा ऐसे लोग हैं एमपीएस यहां बैठे हुए हैं कि जिनके घरों के बाहर अभी तक पुलिस वहां पर फील्डिंग लगाकर खड़ी है। सर, हमारे आपके हाउस के सीनियर एक्स पार्लियामेंटेरियन अपना मियां असलम इकबाल साहब और जो अभी भी मेंबर हैं, उन्होंने हलफ उनको नहीं उठाने दिया गया, उनके बड़े भाई को गिरफ्तार कर लिया गया है। यहां पर यासिर गिलानी साहब हैं, उनके घर को बिल्कुल स्मैश कर दिया गया है। मियां अकरम उस्मान साहब जो खुद इस हाउस का मेंबर रहे हैं, मियां महमूद रशीद जो सीनियर मिनिस्टर रहे हैं इस हाउस के, उनके बेटे को गिरफ्तार कर लिया गया। मैं सर ये कहना चाहूंगा कि एक चीफ मिनिस्टर दूसरे छोटे प्रोविंस का जब आपके पास आ रहा होता है तो आपको खुले दिल से उसको पॉजिटिव जेस्चर्स देने चाहिए। इस तरह की जेस्चर्स देने से हम जो एक तासबियत को हवा दे रहे हैं, मेरा जाती ख्याल है कि इससे मुल्क की जो फेडरेशन को नुकसान होगा। मैं स्पीकर साहब चाहूंगा कि आप इसका फौरी नोटिस लें और साथ ही ये कहना चाहूंगा कि किस किस्म का हम ये नए लॉ एंड ऑर्डर की बात कर रहे हैं कि एक 27 साल का नौजवान उमर जावेद, जिसके वालिद खुद अपना एजुकेशन से जिनका ताल्लुक है, अलाइड स्कूल्स उनके सिस्टम है और वो हजारों बच्चों को तालीम दे रहे हैं और तालीम के लिए राह हमवार कर रहे हैं, उनका बेटा जो है वो मर्डर हुआ है और एज ऑफ टुडे किसी बंदे को गिरफ्तार नहीं किया गया। जो मेन कल्प्रिट थे वो आजाद घूम रहे हैं। मैं रिक्वेस्ट करूंगा स्पीकर साहब, एक तो आप एमपीएस के घरों के बाहर जो अपना पुलिस इस टाइम खड़ी है उसका आप सख्ती से नोटिस लें और जिन लोगों के घरों के अंदर कल रात को चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया गया है आप उसका नोटिस लें। और इसी के अंदर आज देखिए ना, टू रॉन्ग्स डोंट मेक अ राइट, हम हर वक्त माजी को पीटते रहते हैं। आप इस पोजीशन पर हैं कि आप ये जवाब ले सकते हैं कि किस बुनियाद के ऊपर क्या वो दहशतगर्द हैं जिनके घरों में रात पुलिस दाखिल हुई है। थैंक यू वेरी मच। जी मोइन कुरैशी साहब, ये मेरे नोटिस में नहीं है। जी एहसन उद्दा खान साहब, एक सेकंड मुझे बात करने देना। ये मेरे नोटिस में बिल्कुल नहीं है कि पुलिस के कोई छापे या कोई रेड्स वगैरह आपके वर्कर्स पे या इस तरह कोई हुए हैं, लेकिन ये बात मेरे नोटिस में बिल्कुल है कि आपकी तरफ से भी एक लेटर दिया गया, एक रिक्वेस्ट की गई कि वज़ीर आला केपी के आ रहे हैं, तो हमने तो उनको बड़ा वार्मली वेलकम किया है। वो आज असम्बली तशरीफ ला रहे हैं और बल्कि मेरे नोटिस में ये भी है कि हुकूमत पंजाब ने भी उनको पंजाब का गेस्ट डिक्लेयर किया है। बिलाल अकबर खान साहब, आप प्लीज़ इस पर कोई बात करना चाह रहे हैं? जो मेरे नोटिस में है, क्या ये दुरुस्त है बात? जी कि जो स्पीकर की चेयर है वो है दोनों आइल्स के लिए। अगर आप ये अच्छा जेस्चर आपने दिया है कि सीएम केपी को आप लोग उसके लिए वेलकम कर रहे हैं, वी अप्रिशिएट दैट, पर हमारा जो सवाल है वो गवर्नमेंट ऑफ पंजाब से रिलेटेड है और यू बीइंग इन अ पोजीशन इन एन मतलब ऑथोरिटेरियन पोजीशन, आप इनसे सवाल कर सकते हैं कि किस बुनियाद के ऊपर ये सब। मैं बिल्कुल, अपना वजीर साहब बैठे हैं, दिशान मलिक साहब बैठे हैं यहाँ पे। जी बिलाल अकबर साहब प्लीज। स्पीकर साहब, मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने बात करने का मौका दिया। मैं सबसे पहले तो अप्रिशिएट करूंगा कि थोड़ी देर पहले टीवी पर एक न्यूज़ चल रही थी जिसमें आपका भी नाम था और आपने इंश्योर किया, आपने वहाँ पर बाहर खड़े होकर ये बात की कि हमारे सुहेल साहब जब आ रहे हैं वो सीएम केपी के हैं तो हम उनको वेलकम करते हैं और किसी किस्म की उनको यहाँ पर आने के ऊपर पाबंदी नहीं है और जब वो आएंगे तो उनका पुरजोश वेलकम किया जाएगा। साथ ही सीएम पंजाब की तरफ से भी उनको पंजाब का गेस्ट डिक्लेयर किया गया। जो भाई बात कर रहे हैं कि जी हमारे हज़ारों की तादाद में वर्कर्स और उनके ऊपर सख्ती की जा रही है, वाकई ये बात हमारे नोटिस में भी नहीं है, भाई ने जिक्र किया, हम इसको बिल्कुल चेक करते हैं। एक्स एमपीएस के घरों के ऊपर अगर ये कह रहे हैं कि छापे पड़े हैं, जो भी हुआ है, तो बिल्कुल हमें रिक्वेस्ट करनी चाहिए पुलिस को
کہ وہ اس کے اوپر نہیں، ہمارا اس میں کوئی ایم پی اے گرفتار ہے؟ نہیں، ایم پی اے گرفتار نہیں ہے سر. جی وکاس رانا آفتاب صاحب پلیز. جی رانا آفتاب صاحب. شکریہ جناب اسپیکر. یہ بڑی لا علمی کی بات ہے ان کے. مجھے بڑا افسوس ہوا ہے اس فاضل منسٹر پر کہ یہاں پر ان کو نہیں پتا کیا ہو رہا ہے. ہم کس طرح یہاں پہنچے ہیں. یہاں رونا کمزور آدمی اپنی شکایت نہیں لگا رہے ہیں. ایک نظریاتی لوگ ہیں. آپ دیکھیں کہ اگر چیف منسٹر آ رہا ہے وہ ایک نظریے کے ساتھ بنا ہے. اے سمپل ورکر ہی ہیز ریزن ٹو دی پلیس آف چیف منسٹر. وہ فارم 47 سے نہیں آیا ہے, وہ الیکٹ ہو گیا ہے. اور آپ میری گزارش سن لیں, جب کوئی کال آتی ہے کہ جی آپ دیکھیں کانسٹیٹیوشن آف پاکستان پڑھ لیں, دیر از رائٹ آف اسپیچ, رائٹ آف فریڈم, رائٹ آف موومنٹ, رائٹ آف سیف گارڈ کرتے ہیں. آپ کو جب فیئر ٹرائل نہیں ملے گا تو لوگ اکٹھے نہیں ہوں گے. وہ آ رہے ہیں, آپ بڑی اچھی بات ہے جس سے گڈ جیسچر کہ آپ نے گیسٹ ڈکلیئر کیا ہے, مگر آئی فیل سوری آن دس آنریبل منسٹر کہ سو ال انفارمڈ, اس کو پتہ نہیں یہاں ہو کیا رہا ہے. ہم کہیں گے جی یہ ہو رہا ہے, اس سے ہمارے حلقے میں ہماری بڑی بےزتی محسوس ہوتی ہے کہ اگر یہ الیکٹڈ لوگ ہیں ان کا نہیں ہے. جناب اسپیکر, اس دن میں نے ایک بات کی تھی کہ یہاں کے فاضل رکن جو نیسائی وغیرہ تھے, آپ یو آر دی کسٹوڈین, یو ہیو ٹو واچ مائی انٹرسٹ آلسو. آئی ایم اے ویری سینئر, 50 ایئر اسٹینڈنگ ہے. آئی ایم اس کونسل, مجھے ملنے نہیں دیا جا رہا ہے اس کو جیل میں. آپ اس کو چھوڑیں, آپ یہ نہ کریں فار گاڈ سیک. یہ جو ہے نا, ہیونز آر ناٹ گوئنگ ٹو فال. آپ تھوڑا سا سوچیں. آپ نے یہ لا پاس کیا تھا نا, بڑی اچھی بات ہے. تو بیکاز یہ کیوں ختم ہوا ہے کہ جس ملک میں جوڈیشل سسٹم کولیپس کر گیا ہے, جوڈیشل سسٹم کسی کو انصاف نہیں ملتا ہے. تو آپ نے کیا, ہائی کورٹ آ گئی ہے, وکیل بھی آ جائیں گے, سب آ جائیں گے. میری گزارش ہے کہ دیر از آلویز این اینڈ. آپ دیکھیں نا, انف از انف. آپ تھوڑا سا یو شوڈ شو گڈ ول جیسچر. ہم نے آپ کی کرسی سے جو آج تک یہاں پہ رولنگ ہوئی ہے کسی پہ امپلیمنٹ نہیں ہوا. آئی ٹولڈ دا اسپیکر آن دیٹ ڈے آلسو. آپ ایسا نہ کریں. آپ تھوڑا سا کہتے ہیں ہم کانسٹیٹیوشن پہ چل رہے ہیں, کانسٹیٹیوشن چلیں, مگر ڈو یو تھنک وی آر ہیونگ اے فیئر ٹرائل. مجھے کہا جائے گا جی ٹیلی فون تھانے دار کہہ گئی تمہارے بیٹے پہ 804 نمبر FIR ہے, پکڑنا ہے. از دس فیئر؟ آپ مطلب کریں جو پڑھے لکھے آئے ہیں. تو اسی لیے آپ کے ملک میں سے آپ دیکھیں کہ لوگ باہر جا رہے ہیں. کیوں جا رہے ہیں؟ کہ دے آر ناٹ سیف. مجھے بھی موقع ملے اللہ سب کو, بیکاز آئی وانٹ سیفٹی, آئی وانٹ کیریئر. مگر ہم انڈیا سے آئے تھے ہجرت کر کے, ہمارے بزرگ چھاپے کرا کے آئے تھے, مگر آج ہم وہی ہیں پھر مہاجر ہو گئے. آپ خدا رہا, آپ تھوڑا سوچیں, ان کو عقل کی دیں. جب لا ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے, لا ڈپارٹمنٹ اس کو ویٹ کرتا ہے, اس کو دیکھتا ہے. مجھے لگتا ہے آئی تھنک یو آر ناٹ رولنگ پنجاب, دیر از somebody else who is ruling پنجاب. جی رانا صاحب تھینک یو ویری مچ. لیکن سیریسلی رانا صاحب, میں حقیقت میں مجھے اس چیز کا, آپ میرے لیے بڑے مقدم ہیں, بڑے ہمارے آپ سینئر پارلیمنٹیرین ہیں اس اسمبلی کے, اس ہاؤس کے. تو حقیقت بات یہ ہے کہ میرے تو بالکل علم میں نہیں ہے, میں اس کی معذرت چاہتا ہوں. اگر کوئی ایسا ہے تو حکومتی وزراء یہاں پر موجود ہیں, یہ اپنا موقف یہاں پہ پیش کریں گے. جی بلال صاحب. سر اگین بہت شکریہ, آپ نے بات کرنے کا موقع دیا. ہمارے بزرگ وقاص صاحب تشریف رکھیں ذرا 2 منٹ, بلال صاحب کی بات سنیں. لیکن سر مجھے افسوس بڑا ہوتا ہے کہ جب یہاں پر کوئی سیریس, آپ نے بات کی, ہمیں بڑی اس بات کے اوپر ہم نے ایڈمٹ کیا کہ ہمیں یہ نالج میں نہیں تھا کہ رات بھر چھاپے پڑتے رہے ہیں یا کسی کو گرفتار کیا گیا نہیں کیا گیا, اور ہم نے ساتھ ہی کہا کہ حکومتی طور پہ ہم اس کو دیکھتے ہیں. لیکن سر مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ ان کی ہر بات میں فارم 45 کیوں آ جاتا ہے. یہ سارے فارم 45 والے بیٹھے ہوئے, ان کو غلط فہمی ہے کہ خالی فارم 45 پہ آئے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر یہ فارم 45 پہ نہ ہوتے تو 3200 اپلیکیشنز آئی ہیں خالی فارم 47 کے اگینسٹ جو انہوں نے عدالتوں میں کی ہیں. تو باقی کہاں گئے؟ 230 بندے یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں اس ٹائم پہ. تو یہ بات نہ کیا کریں آپ فارم 45 سے باہر نکلیں. جو آپ نے بات کی ہم اس کے اوپر بالکل ہم کام کرنے کو تیار ہیں, ہم اس کے اوپر دیکھتے ہیں کہ کیا آپ کو آسانی دی جا سکتی ہے. دوسرا سر, ہم نے بطور حکومت پنجاب ان کو پنجاب کا گیسٹ مانا ہے. ان کے اپنے ایکس منسٹر جو فیڈرل منسٹر رہ چکے, انہوں نے کہا میرے گھر نہ آنا. یہ تو ہم بات بھی نہیں کرنا چاہتے یہاں پہ. لیکن میں صرف یہ کہوں گا کہ بالکل اس ہاؤس کے اندر سنس یو آر دا کسٹوڈین, تو آپ کو انہوں نے بالکل ٹھیک کہا کہ جی دونوں سائڈز آف دا آئلز آپ کی ذمہ داری ہیں. اور اس چیز کے اوپر ہم بالکل, اگر آپ کہیں گے تو ہم ایک کمیٹی بنا کے اس کو فوری طور پہ ہم دیکھ بھی لیتے ہیں. لیکن سر میں یہاں پر یہ ضرور کہنا چاہوں گا کہ